फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। नाजरीन, आप सब देख रहे हैं फैज़ रमज़ान। वक्फे के बाद हम एक बार फिर हाज़िर हो गए और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि फवाद सिद्दीकी साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। हमारा पैनल नहीं चेंज हुआ है, सिर्फ एक मेहमान का इजाफा हुआ है। नातख़्वाह हमारे जा चुके हैं, लेकिन उसके बाद अगर इस वक्त के मैं मेहमान की बात करूं, मैंने अपने ही एक प्रोग्राम में फ़ैज़ रमज़ान में आप सब से दुआए सेहत की भी अपील की थी। मेरे साथ आज जो मेहमान मौजूद हैं हमारे ही फैज़ टीवी नेटवर्क के MCR PCR के हेड हैं ज़ैनुल आबदीन साहब। और जब उनकी तबीयत नासाज हुई थी, ख़ासतौर पे ब्रेन हेमरेज का मैंने आपसे ज़िक्र किया था, तो हम सब बहुत तकलीफ़ में थे। इस वक्त भी मुझसे मैं बोलना कुछ चाह रही हूँ, बोला क्या जा रहा है, सिर्फ ये देखकर कि हम इन्हें जितना जानते हैं और जैसे देखते थे, आज ये बड़े कमज़ोर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इसी माह रमज़ान की बरकत है, यही माह मुबारक है जिसकी बदौलत ये हमारे दरमियान मौजूद हैं। और आज इनकी आरज़ू है, आज इनकी ख्वाहिश है कि नात रसूल मकबूल भी पेश करेंगे। आपको सिर्फ मैं इस वक्त तो खुशामदीद के साथ साथ अस्सलामु अलैकुम सलाम भी पेश करूँगी। अल्लाह ताला आपको लंबी और सलामती के साथ ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। हम सब की आपके लिए बहुत दुआएं। बहुत शुक्रिया ज़ैन भाई, इतनी हिम्मत करके आप इस वक्त और देखें मुझसे नहीं बोला जा रहा है। नहीं, बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। और यकीनन आज का जो दिन है उस पर भी मेजर साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, हम उस पर भी बात कर रहे थे। वक्त इस वक्त बड़ा कम होता है, लेकिन नाज़रीन जब मैं वक्फ़े की बात आती हूँ तो उस वक्त आप सब इंतज़ार कर रहे होते हैं जिस सेगमेंट का, उसमें मैं रोज़ बात करती हूँ अल फैज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की। उसकी जानिब बढ़ते हैं। अल फैज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की जब मैं बात करती हूँ, वहीं मैं बात करती हूँ अल फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड की, शायान फैज़ कंस्ट्रक्शंस की, फैज़ टीवी नेटवर्क की और रोज़नामा फैज़ अवाम की। जब हम बात करते हैं अल फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड की, आवाम के लिए ये एक ऐसा नाम है जिसे हम नाम तो क्या कहते हैं, मेयार, जिसे हम कहते हैं एतमाद। और ख़ास तौर पे जब हम अपने नाज़रीन के लिए, आवाम के लिए, पाकिस्तानी आवाम के लिए, बिलखुसूस कराची की आवाम के लिए कहते हैं कि जहाँ मौजूदा दौर में, दौर हाजिर में महंगाई है, मिडिल क्लास आवाम क्योंकि तनख्वाहें कम होती हैं, अखराजात ज़्यादा होते हैं, वहीं पर रेंट दे रही होती है। और जब रेंट दे रहे होते हैं तो अपने ज़ाती घर का, अपनी ज़ाती छत का तसव्वुर नामुमकिन होता है। वहीं पर जब हम अल फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड की जानिब देखते हैं, उनका आवाम से किया गया वादा है और उस वादे का नाम है घर सबके लिए। घर सबके लिए की जब हम बात करते हैं, यकीनन आज के दौर में अगर ये वादा किया गया है तो ये सब आपके ख्वाबों की ताबीर है। हर उस इंसान के ख्वाबों की ताबीर है जो इंसान चाहता है कि उसकी ज़ाती छत हो जाए, उसका ज़ाती घर हो जाए। अल फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड आपको मौका दे रहा है आपके ज़ाती घर का, आपकी ज़ाती छत का। मैंने आप सबको बताया था 1000 रुपीज़। क्या 1000 रुपीज़ में आप सबका अपना ज़ाती घर मुमकिन है? जी हाँ, नहीं है। लेकिन उसी के तजस्सुस के लिए और किस तरह से आपने, जब मैं स्कीम की बात करती हूँ घर सबके लिए, उसमें कैसे शामिल होना है, उसके लिए आपको मैं पहले रोज़ कह रही थी कि फैज़ रमज़ान के साथ आपने जुड़े रहना है, अपडेट्स दी जाती रहेंगी आपको, वो मैंने आपको मुहैया भी की। लेकिन उसके साथ साथ अगर मैं फैज़ टीवी नेटवर्क की और रोज़नामा फैज़ अवाम की बात करती हूँ तो वो मीडिया पार्टनर है अल फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड का, और रोज़ की तरह आपको वहीं से अपडेट्स मिलती रहेंगी। जब मैं वेबसाइट्स की बात करती हूँ तो इस स्कीम को जानने के लिए और आगे क्या क्या होता जा रहा है, आप कैसे शामिल होंगे, क्या प्रोसीजर है, उसके लिए आपको चारों हमारी वेबसाइट्स विज़िट करनी है। और घर सबके लिए के ऊपर मज़ीद भी हम बात करते रहेंगे। उसके साथ ही आज जो मेरे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, ज़रा उनको भी शामिल कर लेते हैं, क्योंकि जब हम पाकिस्तान के लिए, मुल्क के लिए काम की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं। उसी में हम अपने चेयरमैन साहब की जब बात करते हैं, शाहिद फैज़ भुट्टो साहब की, तो मुल्क के लिए चाहे हम मीडिया के हवाले से देखें कि रोज़गार फराहम किया गया, वहीं पर ये घर सबके लिए स्कीम है। तो फवाद साहब क्या कहेंगे इस इक़दाम के बारे में और क्या फरमाएंगे? जी देखिए, जो भुट्टो साहब और उनकी जो रुफ़का हैं, जो उनका ग्रुप है जो पाकिस्तान के लिए काराए खिदमत अंजाम दे रहे हैं, वो भी लायक तहसीन है। देखिए, इस ग्रुप में जिस तरह आपने बताया कि जी, चाहे वो नौकरियों के मामलात हों, चाहे छतों के मामलात हों, चाहे गरीबों की कफ़ालत के मामलात हों, अल्लाह ताला भी उन्हीं का हाथ पकड़ता है अपने वसीले
کے لیے جو شاید ان سے اللہ قربت اختیار کرتے ہیں. جی کہ بزنس بھی کیا جائے, نیکی بھی ساتھ میں. نیکی بھی ساتھ ہو, اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ان کے کام ہے, سوشل ورک ہے, اللہ تعالیٰ اس میں اور برکت دے, اور ان کے ان تمام کاموں کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بارگاہ قبولیت جو ہے وہ بخشے. آمین آمین الہی آمین. بہت شکریہ آپ کا. وہیں پر کیونکہ آپ کوئی بات کر رہے تھے, اگر اس سے پہلے کی کیونکہ جہاں باتیں آپ سے کی جائیں, آج کی 27 رمضان المبارک کی جشن آزادی میں بات ہوئی, وہیں پر مسجد نبوی کا بھی میں نے ذکر کیا کہ جہاں پر کس طرح سے ہم نے جو چیزیں ہمارے ناظرین نے, بہت سارے لوگوں نے دیکھی, اور یقیناً وہ ہمارے لیے باعث مسلمان بھی, باعث پاکستانی تکلیف دے. کیا فرمائیں گے؟ جی دیکھیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ناظر صاحب, ہے کہ کل سے مجھ جیسے جو بہت ہی کم علم لوگ ہیں اور ناقص, میں اپنے آپ کو مسلمان شاید کہتا ہوں, وہ بھی کل کے واقعے سے رنجیدہ ہیں. دیکھیے, ہم ایک طرف پاکستان کو اسلام کے قلعے ہونے کی بات کرتے ہیں, ہم پاکستان کو نبی کی بشارت کی بات کرتے ہیں, ہم پاکستان کو اس خطے کے مسلمانوں کی دعاؤں کی وسیلے کی بات کرتے ہیں, اور وہاں کے مسلمان جا کر اور اگر مسجد نبوی میں اس قسم کی حرکت کریں جو کہ کل ہوئی ہے, تو میں شاید اپنے آپ کو اپنے لیے اور اپنے پاکستانیوں کے لیے سوائے لمحہ فکریہ کے اور کیا کہہ سکتا ہوں. دیکھیے, ہم اب اس نہج پہ آ گئے ہیں کہ ہم نے اپنے جو خود ساختہ جو لیڈرز ہیں اور خود ساختہ ناخدا ہیں, ان کو ہم نے اپنے مذہب سے بھی شاید ماورا کر دیا ہے. ہم اس نہج پہ جا چکے ہیں کہ دیکھیے, جس انسان کو اللہ نے رحمت للعالمین کہا, کہ جس کو طائف میں جب خون اس مبارک جو ہے ان کے جوتے بھر گئے, اس پہ بھی انہوں نے کہا کہ اے اللہ ان کی مغفرت فرمائے, شاید یہ لوگ نادان ہیں اور نہیں جانتے. اور ہمارے اندر اس قسم کا صبر ہو گیا ہے کہ جہاں ہم نے ان کی اس جگہ کا بھی احساس نہیں کیا کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے سورہ حجرات کی آیتیں نازل ہو گئی ہیں, اور ہم نے شاید کہیں نہ کہیں نادانی میں ایسی چیز کو دعوت دے دی ہے جو شاید آنے والے وقت کے لیے پاکستان کے لیے یا اس کے عوام کے لیے باعث شرمندگی بھی, اور باعث, میں کہوں اگر یہ لفظ زیادہ سخت نہ ہو, باعث عذاب کا باعث نہ بنے. بالکل بالکل. تو ہم سب کو مغفرت کے لیے دعائیں مانگنی چاہیے. بالکل بے شک, اور آمین, اس کے اوپر آمین ہی کہا جائے گا, کیونکہ آج کا دن بھی بڑا مبارک ہے, رمضان المبارک ویسے ہی چل رہا ہے. میں اختتام میں کوئی مختصراً, کیونکہ ہمارے ناظرین کو بھی, ہم سب کو, آپ کو افطار کرنا ہے, کیا پیغام دینا چاہیں گے, درخواست کروں گی آپ سے. جی دیکھیے, سب سے پہلے پاکستان. جی بالکل. میں پاکستانی ہوں تو میرا وجود ہے. میں اگر اپنے ملک کے لیے جہاں جس جگہ جس ادارے سے منسلک ہوں, میں یہ کوشش کروں کہ اپنے ملک کے لیے جو ہے وہ کام کر سکوں, اور میں اپنے ملک کے لیے باعث شرمندگی نہ بنوں. بالکل. تو میرا پیغام ینگ جنریشن کے لیے بھی ہے کہ خدا کے واسطے آپ سوشل میڈیا میں ڈس انفارمیشن ہے یا مس انفارمیشن ہے یا صحیح اور غلط کی پہچان کریں, اور ایک بھیڑ بکری کی طرح ایک کے پیچھے جو نہ چل سکیں. جو آپ کے پاس انفارمیشن آ رہی ہے, خدا را آپ اس کو پرکھیں, اس کو سمجھیں, اور اس کا جو سورس آف انفارمیشن ہے اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں, کیونکہ یہ جو آگ ہے اگر ہم نے اس کو اس وقت نہ بجھایا تو خدا نہ خواستہ اس کے لپیٹ میں ہمارا اپنا گھر بھی نہیں بچ سکتا. بالکل بالکل. بہت شکریہ آپ کا, کیونکہ ہم بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی بات کرتے ہیں تو ان کا بھی یہی فرمان ہے کہ پاکستان تھا, پاکستان ہے, پاکستان رہے گا, پاکستان ہمیشہ رہنے کے لیے. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, آپ سب نے فیض رمضان دیکھا. اب سے کچھ دیر بعد آپ سب 27 رمضان المبارک کا روزہ
افطار کریں گے. مجھے نازیہ علی کو روز کی طرح دیجیے اجازت. زندگی رہی تو کل پھر آپ سب سے ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ. بسم اللہ کیجیے ذہن میں. اللہم صلی علی محمد. جی بسم اللہ. بسم اللہ. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا, باخدا قدموں میں سرکار کے آیا جاتا, ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا, ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا, ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا, کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا, خدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا, ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا مجھے, ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا مجھے, اور مجھے رائے محمد میں بچھایا جاتا, کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا. آمین آمین الہی آمین الہی آمین. خدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا. یہ شیر بسم اللہ. بسم اللہ. خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے, خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے, خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا, خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا, کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا, خدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا, کاش کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی, کاش کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی, جس کو سرکار کے منبر میں لگایا جاتا, الہی آمین. جس کو سرکار کے منبر میں لگایا جاتا, کاش میں دور پیمبر آمین آمین الہی آمین. جاتا, خدا قدموں میں سرکار کے پایا سبحان اللہ سبحان اللہ. غازی ہوتا میں مدینے کے گلی کوچوں کی, غازی ہوتا میں مدینے کے گلی کوچوں کی, اور پھر سرکار کے ناکے کھلایا جاتا, اور سرکار کے ناکے کھلایا جاتا, کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا, باخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا. یہ شعر میرا بہت پسند ہے, شعر ہے, سنیے گا, امام زمانہ کی شان میں. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. گر ہو میری حیات افطار کا وقت ہے, اس کی کمی ہے. بسم اللہ. مختصراً. گر ہو میری حیات میرے پیار میں, صدیاں گزار دوں تیرے انتظار میں, یا صاحب زمان الاجل الاجل الاجل, اللہم صلی علی محمد و علی محمد.
بہت شکریہ جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر. فیض رمضان فیض رمضان